بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو مدنی طاہر آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوستو آج آپ کی خدمت میں میں جن گاڑیوں کا ریویو پیش کرنے جا رہا ہوں وہ آج کی میری گاڑیاں ٹویوٹا لینڈ کروزر آر کے آر کی ہیں تو آئیے بات کو ہم اپنی پہلی گاڑی سے شروع کرتے ہیں لیکن آپ کو ایک اور بات کلیئرلی بتا دوں کہ میرے چینل پر آپ کو جو بھی گاڑیاں دکھائی جاتی ہیں میں ان گاڑیوں کا اونر نہیں ہوں لہٰذا آپ ان گاڑیوں میں سے کوئی بھی گاڑی خریدتے ہیں تو آپ اپنی ہی ذمہ داری پر خریدیں گے دوستو یہ گاڑی لینڈ کروزر آر کے آر بہت ہی اچھی کنڈیشن میں ہے اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 1990 بتایا گیا ہے اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ موجود ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق جوہر ٹاؤن لاہور کی بتائی گئی ہے یوزڈ کنڈیشن میں بہت ہی صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی موجود ہے 3400cc پیٹرول انجن اس گاڑی کا ڈیٹیل کے مطابق بتایا گیا ہے ساؤنڈ لیس انجن ہے V65VZFE انجن اس گاڑی کا ڈیٹیل کے مطابق بتایا گیا ہے ڈاکومنٹس کے لحاظ سے یہ گاڑی بالکل کلیئر ہے سمارٹ کارڈ اس گاڑی کا اویلیبل ہے اے سی اور ہیٹر اس گاڑی کے پرفیکٹلی ورکنگ ہیں انجن اور سسپینشن دونوں کے لحاظ سے یہ گاڑی بالکل پرفیکٹ ہے میکینیکلی اس گاڑی میں کسی قسم کے ورک کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے کارڈ رجسٹریشن بھی اس گاڑی کا موجود ہے کسی قسم کی انشاءاللہ اس گاڑی میں آپ کو پرابلم نہیں ملے گی جسٹ آپ نے اسے خریدنا ہے اور ڈرائیو کرنی ہے آٹومیٹک فرنٹ ہک اس گاڑی میں انسٹال کیا گیا ہے اور الائی رمز بھی اس گاڑی میں موجود ہیں تو اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ 1,950,000 بتائی گئی ہے تو اگر آپ نے اس کے مالک کا رابطہ نمبر سمیت تمام تفصیلات حاصل کرنی ہیں تو وہ میں نے اس کی تمام تفصیلات اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دی ہیں جس کا لنک آپ کو نیچے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا تو آئیے دوستو بڑھتے ہیں اپنی دوسری گاڑی کی طرف ہماری دوسری گاڑی بھی ٹویوٹا لینڈ کروزر جیپ آر کے آر ہے اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ موجود ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 7th ایوینیو اسلام آباد بتائی گئی ہے اس گاڑی کا ماڈل بھی ڈیٹیل کے مطابق 1,990,000 بتایا گیا ہے ڈیٹیل کے لحاظ سے اس گاڑی کا جو فیول ٹائپ ہے وہ ڈیزل بتایا گیا ہے رجسٹریشن اس گاڑی کی جو ہے وہ اسلام آباد کی ہے یہ جی بہت ہی اچھی کنڈیشن میں ہے سمارٹ کارڈ بائیو میٹرک اس گاڑی کا اویلیبل ہے اسلام آباد کی اس گاڑی کی رجسٹریشن ہے اور یہ گاڑی آنر کے اپنے نام پر ہے 1KZ اس گاڑی کا انجن ہے 3000cc انجن اس گاڑی کا بتایا گیا ہے گیئر کے لحاظ سے یہ گاڑی آٹومیٹک ہے اور انٹیریئر اس گاڑی کا بہت ہی صاف ستھری حالت میں موجود ہے اور انٹیریئر کی تمام چیزیں اندر سے ورکنگ کنڈیشن میں ہیں اور اس گاڑی میں پاور سٹیرنگ اور پاور ونڈوز بھی موجود ہیں لیدر کی سیٹس ہیں اس گاڑی کی انجن اس گاڑی کا پرفیکٹ کنڈیشن میں ہے ٹائرز اس گاڑی کے بالکل نیو انسٹال کیے گئے ہیں اور سٹیل کی الائی رمز ہیں اس گاڑی کی ساؤنڈ سسٹم اس گاڑی میں انسٹالڈ ہے گاڑی کی ڈرائیو جو ہے وہ بہت ہی اسموتھ ہے کسی قسم کے ورک کی اس گاڑی میں ریکوائرمنٹ نہیں ہے جسٹ اگر آپ نے یہ گاڑی خریدنی ہے تو پہلے آپ اسے چیک کر سکتے ہیں پھر آپ اسے خرید بھی سکتے ہیں اور یہ گاڑی اس کے مالک نے اسے ارجنٹلی فروخت کرنا ہے اور اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 22,00,000 بتائی گئی ہے تو دوستو اگر آپ نے اس کے مالک سے رابطہ کرنا ہے تو اس کے مالک کا رابطہ نمبر سے میں تمام تفصیلات میں نے اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دی ہیں جس کے لنک آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ تعالی ضرور پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہے تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں ملیں گے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ